अस्सलाम वालेकुम डियर। मैं डॉक्टर वसीम नेचुरल साइंसेज के एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद है आपका दिन का आगाज़ अच्छा हुआ होगा। तो बगैर किसी डिले के स्टार्ट करते हैं। मैं अपनी फाइल आपसे शेयर करूँ ताकि हम जल्द अज जल्द इसका स्टार्ट कर सकें। तो हमारा जो नया लेक्चर है नेचुरल साइंसेज के हवाले से, इट्स अबाउट द मेजर इश्यूज एट द इंटरफेस बिटवीन साइंस, टेक्नोलॉजी एंड सोसाइटी। मॉडर्न दौर में बढ़ती हुई टेक्नोलॉजी, इसके इस्तेमाल के हवाले से बहुत सारे मसाइल भी पैदा होते हैं, जिसके ऊपर नेचुरल साइंसेज के इस टॉपिक में बात करने की कोशिश की गई है। इसको आपके सिलेबस का हिस्सा भी बनाया गया है। तो उसके ऊपर हम एक जनरल डिस्कशन करेंगे और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के हवाले से आपको ये नोट्स भी प्रोवाइड कर दिए गए हैं, जिनके ऊपर से आप रीडिंग कर सकते हैं और इसको एग्जामिनेशन स्टैंडर्ड के मुताबिक आप प्रिपेयर भी कर सकते हैं। So let's start without any further delay. Introduction. Sciences and technology strongly influence modern society by improving health. जो मेजर कंट्रीब्यूशंस हैं, जो मेजर इम्पैक्ट्स हैं साइंस और टेक्नोलॉजी के, वो सेहत के एतबार से हैं, कम्युनिकेशन के हवाले से हैं। कम्युनिकेशन में सेल फोन टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर्स, कैलकुलेशंस, मैथमेटिक्स, एआई और इस किस्म की तमाम चीज़ें शामिल की जा सकती हैं। और इसी तरह से लिविंग स्टैंडर्ड्स, हमारी ज़िंदगी गुजारने के मेयार जो हैं, इसमें भी बहुत तब्दीली आई है नेचुरल साइंसेज की इंक्लूजन की वजह से। जहाँ हमारी ज़िंदगी में बेहतरी पैदा हुई है नेचुरल साइंसेज की वजह से, वहीं पे इसके साथ कुछ मसाइल का आगाज़ भी होता है, कुछ मसाइल भी जन्म लेते हैं। अगर आप अपने घर में अपने बुज़ुर्गों से या बड़े लोगों से, एल्डर्स से बात करेंगे, तो वो पुराने दौर की मिसालें देंगे और ये बताएंगे कि हाउ सिंपल लाइफ यूज्ड टू बी 30, 35 or 40 years ago compared to what we are living, what day we are living in today. तो सबसे पहले इस हवाले से जो प्रॉब्लम्स साइंसेस की वजह से पैदा हुए हैं, वो एथिकल इश्यूज या इखलाकी एतबार से हमारे लिए क्या मसाइल पैदा हुए हैं, उनके ऊपर हम बात करेंगे। साइंस एंड टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट ऑफन रेजेस एथिकल कंसर्न्स। ये इखलाकी एतबार से हमारे लिए मसाइल का आगाज करती है या इससे पैदा होते हैं अबाउट व्हाट शुड और शुड नॉट बी डन। कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। फॉर एग्जांपल जेनेटिक इंजीनियरिंग। मॉडर्न डे साइंस में जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है, वो जेनेटिक इंजीनियरिंग के ऊपर रेज किया गया है। जेनेटिक इंजीनियरिंग जहाँ पे हम इंसान को पैदा होने के फौरन, सॉरी, एम्ब्रियो की स्टेज के ऊपर, फर्टिलाइज्ड एग की स्टेज के ऊपर इंसान के जीन्स के अंदर, जेनेटिक इंफॉर्मेशन के अंदर चेंजेस की जा सकती हैं और बीमारियों को ख़त्म किया जा सकता है, ज़िंदगी को इम्प्रूव किया जा सकता है। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ा मसला पैदा होता है वो ये है, जिसकी एक मिसाल मैं आपको देता हूँ। जैसे कि इंसान में बहुत सारी क्वालिटीज़ के जीन्स को डिस्कवर कर लिया गया है, जिनमें एक जीन ऐसा भी है जिसे सुइसाइडल टेंडेंसी जीन भी कहा जाता है। तो वेस्टर्न कंट्रीज में ये बहुत बड़ी डिस्कशन है कि क्या इसके बारे में डिस्कवरी होनी चाहिए, कि किसी इंसान के लिए इस चीज़ का पता लग जाना कि इसमें सुइसाइडल टेंडेंसी मौजूद है, तो एक तरह से उसके ऊपर टैग लग सकता है सारी ज़िंदगी के लिए। लोग उसे जज करेंगे, लोग उसे इसी हवाले से देखेंगे कि ये वो इंसान है जो अपनी अपनी ज़िंदगी में किसी स्टेज पे खुदकुशी कर लेगा। जबकि हो सकता है कि वो ऐसा ना करे, हो सकता है कि उसको माहौल ऐसा मिले जिसमें इसकी ये वाली क्वालिटी या ये वाली टेंडेंसी जो है ये दब जाए, सामने ना आए। तो यानी इंसान को चेंज होने का मौका या सेकंड चांस जो है सारी जिंदगी में मिलने की तवक्को खत्म हो जाएगी, अगर पैदा होते ही किसी इंसान के लिए ये इंफॉर्मेशन रिलीज कर दी जाए सोसाइटी में कि ये वो इंसान है जिसमें सुइसाइडल टेंडेंसी का जीन मौजूद है और ये जिंदगी में किसी भी मुकाम पे खुदकुशी कर सकता है। तो इससे होगा क्या, उसे क्लासरूम में टीचर्स जो हैं वो उसे जज करेंगे, उसके साथ बिहेवियर जो है वो डिस्क्रिमिनेटरी किस्म का बिहेवियर रखा जाएगा। स्पेशली जब वो अपनी ज़िंदगी में प्रैक्टिकल लाइफ का आगाज़ करेगा, तो उसे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो उस हवाले से नहीं मिल पाएंगी, क्योंकि एम्प्लॉयर हमेशा उससे खौफजदा रहेंगे कि अगर हम इस इंसान को हायर करेंगे और कल को ये हमारी ऑन जॉब जो है सुइसाइड कर ले, तो हमारी कंपनी के लिए, हमारे बिजनेस के लिए ये बहुत बड़ा शॉक होगा। तो इस तरह से
बहुत सारे मसाइल जन्म लेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा एथिकल इशू या इखलाकी मसला पैदा हो जाता है, जो कि सिर्फ और सिर्फ साइंस की वजह से है। इसी तरह से क्या क्लोनिंग होनी चाहिए, यानी क्या एक इंसान की कॉपी तैयार होनी चाहिए, जो कि मॉडर्न साइंस में जेनेटिक इंजीनियरिंग में मुमकिन है। तो इसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चंस ये हैं कि एक सिर्फ और सिर्फ इंसान एक गोश्त पोस्ट का एक टुकड़ा नहीं होता है, बल्कि अल्लाह ताला ने उसके अंदर लर्निंग की बहुत बड़ी कैपेसिटी रखी हुई है। अ, जो दो बहुत बड़ी चीज़ें इंसान की शख्सियत में शामिल होती हैं, यकीनन जिस्म तो होता ही है, और उसके साथ साथ जो माँ बाप की, असातिज़ा की, सोसाइटी की शफकत, मोहब्बत और ट्रेनिंग जो है उस इंसान की अपब्रिंगिंग में किरदार अदा करती है। वो एक बहुत ही अहम पार्ट है इंसान की ज़िंदगी में एक बेहतर इंडिविजुअल बनने के लिए। इमेजिन कि अगर पर्सन एक्स वाई जी है, जिसकी उम्र 45 या 50 ईयर्स है, और 50 ईयर्स में उसकी एक कॉपी तैयार कर ली जाती है, जो कि अनदर ह्यूमन बीइंग एग्जैक्टली लाइक हिम एट द एज ऑफ 50 ईयर्स, उसे लैब में बना लिया, और इसे लैब में बना के अब हम सोसाइटी में छोड़ेंगे, तो ही वुड नो नथिंग अबाउट एनीथिंग। वो बिल्कुल ऐसे ही होगा जैसे आज पैदा हुआ बच्चा है। उसमें वो ट्रेनिंग, वो मेमोरी और वो शफकत, मोहब्बत का कोई भी अंसर उस इंसान में शामिल नहीं होगा। इस स्टेज के ऊपर इस 50 साल की उम्र में उसे जो सिखाया जाएगा वो वही सीखेगा। मतलब ये है कि अगर उसे इस्तेमाल किया जाए ये कह के कि किसी को कत्ल करना या किसी को मारना जो है वो बड़ी अच्छी बात है, तो उसे तो पता नहीं है कि ये गलत बात है या सही बात है, तो वो वैसा ही करेगा जैसा उसे बताया जाएगा। तो इस तरह से बहुत रूथलेस किस्म का इंडिविजुअल जो है वो सोसाइटी के अंदर शामिल होगा, जो कि बहुत ज्यादा डेंजरस साबित हो सकता है। तो ये एक बहुत ही ह्यूज एथिकल कंसर्न है मॉडर्न साइंस के हवाले से। इसके अलावा और बहुत सारे इश्यूज हैं जिन पे हम इंडिविजुअली बात करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सोशल इनइक्वालिटी एंड एक्सेस। मुआशरे में इनइक्वालिटी जो है वो, यानी मसावात जो है वो डिस्टर्ब हो जाती हैं नेचुरल साइंसेज के इस्तेमाल की वजह से। टेक्नोलॉजी कैन वाइडन द गैप बिटवीन रिच एंड पुअर। अमीर और गरीब का फर्क जो है इस टेक्नोलॉजी से बहुत बढ़ जाता है। मिसाल के तौर पे मेडिकल ट्रीटमेंट और डिजिटल डिजिटल टेक्नोलॉजी जो है, ये इनकी एक्सेस ज़्यादातर उन्हीं लोगों को होती है जिनके पास रिसोर्सेज ज़्यादा अवेलेबल होते हैं, या जो लोग अमीर अमीर होते हैं। जबकि गरीब लोग जो हैं वो मेडिकल टेक्नोलॉजी, हेल्थ, बेटर हेल्थ फैसिलिटीज़ को अवेल नहीं कर सकते। कम्युनिकेशंस के उनके पास ज़्यादा अवेलेबिलिटी या रिसोर्सेज नहीं होते। जैसा कि आज भी हम देखते हैं कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि इंटरनेट एक्सेस नहीं रखते, हालांकि ये एक बुनियादी ज़रूरत है आजकल के एतबार से। इसके साथ साथ एनवायरमेंटल इश्यूज जो हैं वो बहुत ही ग्रेव हैं आजकल की दुनिया में। अगर समंदर को ही देखा जाए तो हर साल समंदर में तकरीबन 15 मिलियन टन जो है वो प्लास्टिक जो है वो ढेल दिया जाता है, वो डिस्पोज ऑफ कर दिया जाता है। इसकी कुछ तस्वीर मैंने आपके सामने दी हैं। आप चाहें तो गूगल पे, इंटरनेट पे मजीद भी इसके बारे में रिसर्च कर सकते हैं कि ये प्लास्टिक जो है ये समंदर में बिलखसूस और बिलअमूम पूरी दुनिया में जो पोल्यूशन पैदा कर रहा है। ये सिर्फ एक मटेरियल है, एक केमिकल है जो कि इतनी ह्यूज पोल्यूशन क्रिएट कर रहा है। इसके अलावा और बहुत सारे फॉसिल फ्यूल बर्निंग है, न्यूक्लियर फ्यूल है, इंडस्ट्रीज हैं, गैसेस हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट है। ये सारे के सारे इश्यूज जो हैं ये नेचुरल साइंसेज ने ही क्रिएट किए हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो प्लास्टिक जो पेंगुइन की गर्दन के गिर्द फंसा हुआ है, अल्टीमेटली ये पेंगुइन का सांस बंद कर देगा और इसको मार देगा। विच इज़ अ वेरी सैड थिंग टू नो। ये वो वाला प्लास्टिक है जो कि बॉटल्स की पैकिंग में यूज होता है, और यूज होने के बाद जो है इसी तरह से एज अ गार्बेज इट एंड्स अप इन द ओशन एंड देन एंड्स अप किलिंग मैनी मैनी लाइफ फॉर्म्स इन द ओशंस। और ये एक जनरल पिक्चर है जिसमें आप देख रहे हैं कि ये गार्बेज का ढेर है जिसके करीब जानवर फिर रहे हैं, पेंगुइन फिर रहा है। तो दे डोंट नो एनीथिंग, दे यूजुअली start eating this kind of stuff which ultimately kills them or at least deteriorate their health conditions. इसी तरह से ये ह्यूमन बीइंग्स के लिए भी बहुत खतरनाक है। हमारे मुल्क में आपको ये मिसालें नजर आती रहती हैं आए दिन कि पोल्यूशन की वजह से बहुत सारे हेल्थ इश्यूज रेज होते हैं, इंसानी जिंदगी का ज़िया भी होता है। प्राइवेसी एंड डेटा सिक्योरिटी, जो नेचुरल साइंसेज में एडवांसमेंट हुई है, जो
ٹیکنالوجی انکریز ہوئی ہے اس کی وجہ سے جو سرویلنس ہے وہ بہت بڑھ گئی ہے. جو گورنمنٹس ہیں ان کے پاس یہ ٹیکنالوجی بہت زیادہ اویلیبل ہے کہ وہ کسی بھی وقت کسی بھی انسان کے اوپر سرویلنس یعنی اس کو اس کی سپائنگ کر سکتے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، کس کے بعد بات کس کے ساتھ مل رہے ہیں. تو بیسیکلی پوزیشن لوکیشن ٹریکنگ اور اسی طرح سے اسپائنگ نیٹورکس جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ اسٹرانگ ہو گئے ہوئے ہیں. تو آپ کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ کسی بھی وقت آپ کا ڈیٹا کون دیکھ رہا ہے اور اسے کس طرح سے استعمال کر رہا ہے. اس کی بہت جو عام مثال ہے وہ یہ ہے کہ فار ایگزامپل سوشل میڈیا کے اوپر جا کے کسی بھی انسان کے ڈیٹا کے بارے میں، اس کی پرسنالٹی کے بارے میں انفارمیشن حاصل کی جا سکتی ہے، اور اس طرح سے جو آئیڈینٹی تھیفٹ ہے اس کا پروسیس جو ہے وہ پروان چڑھتا ہے. آپ کسی بھی انسان کا سوشل سیکیورٹی نمبر جو ہے وہ ایکسس کرنے کے بعد اس کی آئیڈینٹی کو ایکوائر کیا جا سکتا ہے، اور اس طرح سے اس کی زندگی میں بہت سارے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. تو یہ بھی ایک ماڈرن سائنسز میں، نیچرل سائنسز میں ایک ایتھیکل ایشو ہے. ہیلتھ اینڈ سیفٹی ایشوز، صحت کے مسائل، فارماسوٹیکلز کے مسائل، یہ بھی بہت کامن ہے نیچرل سائنسز کے حوالے سے. فارماسوٹیکلس، کون سی دوائیاں جو ہیں انہیں مارکیٹ میں اویلیبل ہونا چاہیے، کون سی دوائیاں جو ہیں وہ انسانوں میں بہت سارے مسائل پیدا کر سکتی ہیں. اس کی بہت بڑی مثال جو ہے یہ ڈرگز ہیں، جو پین کلرز ہیں یا ایکسٹریم پین کو ریڈیوس کرنے والی ڈرگز جو ہیں. ان کے اوپر بہت سخت کنٹرول کیا جاتا ہے گورنمنٹس کی طرف سے، بیکاز لوگ اس کو اگر اپنی مرضی کے ساتھ استعمال کرنا شروع کر دیں تو وہ اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں، اور اس طرح سے لائف میں بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں، سوسائٹی کو نقصان ہوتا ہے، اور فیملیز جو ہیں وہ برباد ہو جاتی ہیں. اسی طرح سے ریڈیشن ایکسپوجر جیسے ایکس ریز ہیں، اس کے اوپر کام کرنے والے لوگ ان کو ایکسپوز ہوتے رہتے ہیں، اور الٹیمیٹلی اس سے بہت سخت بیماریاں جو ہیں وہ پیدا ہو سکتی ہیں. اسی طرح سے انڈسٹریل کیمیکلز جو ہیں وہ ہمارے ہاں یا کسی بھی ڈیولپڈ نیشن میں وہ بہت سارے مسائل پیدا کر سکتے ہیں. مس انفارمیشن اینڈ مس یوز آف سائنس، سائنس کو غلط طریقے سے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، جس کے بہت ہی خطرناک نتائج ہمارے سامنے آ سکتے ہیں. سائنٹیفک نالج کین بی مس انٹرپریٹڈ، اس کی غلط ترجمانی کی جا سکتی ہے، اور ڈیلیبریٹلی مس یوز یا جان بوجھ کے اسے غلط طور پہ استعمال کیا جا سکتا ہے. اس کی مثال ہے فیک میڈیکل کیورز، جھوٹی قسم کی میڈیکل کیورز یعنی جھوٹے قسم کی علاج، جس کی مثال ہے کویکس. ہماری سوسائٹی میں بہت سارے ایسے لوگ جو اپنے آپ کو ڈاکٹر کہلاتے ہیں، حالانکہ ان کے پاس میڈیکل ٹریننگ نہیں ہوتی، میڈیکل لائسنسز نہیں ہوتے، وہ لوگوں کا علاج کرتے ہیں یہ کلیم کر کے کہ وہ میڈیکل پروفیشنلز ہیں. فیک میڈیکل کیورز لوگوں کو پرووائڈ کرتے ہیں، جیسے حکیم لوگ ہیں، آتھینٹک حکیم جو ہیں جنہوں نے پراپر ڈگری لی ہوئی ہو، پراپر ٹریننگ ہو، ان کی بات علیحدہ ہے. لیکن وہ لوگ جو اپنے طور پہ یہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں وہ سوسائٹی کو بہت زیادہ نقصان پہنچا سکتے ہیں اور پہنچاتے ہیں. اینٹائی ویکسین انفارمیشن، مس انفارمیشن، پولیو کی انفارمیشن کے حوالے سے لوگ بہت زیادہ کنسپریسی تھیوریز پہ یقین رکھتے ہیں. اسی طرح سے جب کووڈ ویکسین آئی تو اس کے حوالے سے بھی بہت کنسپریسی تھیوریز تھیں. تو یہ ساری کی ساری مس انفارمیشن اور مس یوز آف سائنس جو ہے یہ بھی سوسائٹی کے لیے بہت خطرناک ثابت ہو سکتی ہے. بڑھتی ہوئی سائنس اور ٹیکنالوجی کے استعمال سے جو امپلائمنٹ ہے، جو جابس کی اویلیبلٹی ہے، اس کے اوپر بہت زیادہ اثر پڑتا ہے. ابھی ریسنٹلی جب اے آئی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا جیسے ہی آغاز ہوا تو اس میں پوری دنیا میں بہت زیادہ پروٹیسٹ سٹارٹ ہو گئے، اسپیشلی جو رائٹر کمیونٹی تھی، جو فلموں کے لیے، ناولز میں، کتابوں کے لیے سٹوریز لکھتے تھے. ان لوگوں نے بہت زیادہ احتجاج کیے، اور انہوں نے معاشرے کی توجہ اس طرف دلانے کی کوشش کی کہ اگر یہ اے آئی ان چیک اس کا یوز کیا جائے گا تو جو ملینز اینڈ ملینز آف پاپولیشن اور آف انڈیویجولز ایسے ہوں گے جن کو یہ جابس اویلیبل نہیں ہوں گی، یا جن کی جابس ختم ہو جائیں گی. تو جب بھی ٹیکنالوجی کا استعمال سوسائٹی میں بڑھا ہے، اس کا امپیکٹ جو ہے وہ ہیومن بینگز کے اوپر ضرور آیا ہے. ان کی جابس اور ان کی امپلائمنٹ ریشو جو ہے وہ ہمیشہ کم ہوئی ہے ٹیکنالوجی کے استعمال سے. اس کی مثال پرانے دور میں جیسے انڈسٹری کا آغاز ہوا تو سبھی سارے کے سارے کام جو ہے وہ ہیومن لیبر کرتی تھی، لیکن جیسے جیسے میکینیکل ریولوشن آیا تو یہ کام مشینوں نے کرنے شروع کیے، اور اس طرح سے جو ہیومن بینگز ہیں ان کی جاب میں کمی آتی گئی. تو یہ بھی بڑھتی ہوئی ٹیکنالوجی کے استعمال کا ایک پرابلم ہے جو سوسائٹی کے اوپر کریٹ ہوتا ہے.
کلچرل اینڈ مورل کانفلکٹس، ہماری اقدار جو ہیں ان کے اوپر بہت زیادہ اثر پڑتا ہے ٹیکنالوجی یا نیچرل سائنسز کے یوز کی وجہ سے۔ نیو ٹیکنالوجیز میں کنفلکٹ ود کلچرل اینڈ ریلیجیس ویلیوز، ریلیجن کے ساتھ جو ہے نئی ٹیکنالوجی بعض اوقات ٹکرا جاتی ہے۔ فار ایگزامپل اسٹیم سیل ریسرچ اور ریپروڈکٹیو ٹیکنالوجیز، انسان کی پیدائش کے حوالے سے جو ٹیکنالوجیز اویلیبل ہیں، جو ریسرچ اویلیبل ہے، بہت بعض سوسائٹی میں جیسے ہماری سوسائٹی میں انہیں الاؤ نہیں کیا جا سکتا کیونکہ وہ ہمارے ریلیجن کے ساتھ کسی حد تک کلیش کر جاتی ہیں، ٹکرا جاتی ہیں۔ فار ایگزامپل ویسٹرن سوسائٹیز میں لوگ اپنے ایگز اور سپرمز جو ہے ان کو فریز کروا لیتے ہیں، ایسے انسٹیٹیوشنز اویلیبل ہیں جہاں پہ جا کے ان سے مدد لی جا سکتی ہے۔ اور جب آپ بوڑھے ہو جاتے ہیں، جب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنی زندگی کا پرائم ٹائم گزار لیا ہے، اس وقت جا کے ان انسٹیٹیوشنز والوں کو یا ان کے ساتھ کانٹریکٹ جو ہے اس میں یہ لکھا جاتا ہے کہ جب میں 50 سال کا 60 سال کا ہو جاؤں گا تو تب آپ مجھے جو ہے وہ ایک بچہ جو ہے وہ بنا کے پرووائڈ کر دیں گے جو کہ میرا آف سپرنگ ہوگا یا میرا بیٹا ہوگا یا میری بیٹی ہوگی۔ تو یہ جو ہمارا ریلیجن جو ہے وہ اس چیز کو غالباً الاؤ نہیں کرتا، تو اس حوالے سے یہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ ان کانفلکٹ ود دی اسلامک ویلیوز اینڈ اسلامک ٹریڈیشنز ہے۔ رول آف گورنمنٹ اینڈ ریگولیشنز، اس میں گورنمنٹ جو ہے ان کا رول جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، جیسا کہ جو فارماسیوٹیکل کمپنیز ہیں وہ اپنی مرضی کے ساتھ ڈرگس بنا کے یا دوائیاں بنا کے سوسائٹی کے اندر لانچ نہیں کر سکتی، نہ ہی انہیں کرنی چاہیے، جس کا بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے۔ تو یہ ایک ریگولس پروسیس کے ذریعے گزرتی ہے جس میں گورنمنٹ باڈیز جو ہیں اس کو ٹیسٹ کرتی ہیں، اس کے ڈیٹا کو اینالائز کرتی ہیں اور پھر یہ ایویلیویٹ کرتی ہیں کہ کیا کسی دوائی کا کسی سوسائٹی میں معاشرے میں لانچ کرنا اس کے لیے فائدہ مند ہوگا یا اس کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ تو یہاں پہ گورنمنٹ کا رول جو ہے وہ بہت اہم ہو جاتا ہے۔ پبلک انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ سائنس کے حوالے سے پبلک انڈرسٹینڈنگ بہت زیادہ میٹر کرتی ہے۔ اگر یہ جتنی زیادہ پبلک انڈرسٹینڈنگ ہوگی اتنا ہی سوسائٹی میں نکھار پیدا ہونے کے چانسز ہو سکتے ہیں۔ لیک آف دا سائنٹیفک لٹریسی جو ہے، یعنی سائنس کے حوالے سے کم انفارمیشن جو ہے، یہ لیڈ ٹو فیئر اور ریجیکشن آف دا نیو ٹیکنالوجیز، یہ نئی ٹیکنالوجیز سے خوف پیدا کرتی ہیں یا ان کو ریجیکٹ کرنے کا باعث بھی بنتی ہیں۔ جیسا کہ شروع میں آغاز میں فرٹیلائزر جب کسانوں کو دینی شروع کی تو انہوں نے اس کے استعمال سے انکار کر دیا، یا جب آئل جو ہے یا ڈالڈا گھی جب ہماری سوسائٹی میں انٹروڈیوس ہوا تو میجورٹی آف دا سوسائٹی نے اس کو ریجیکٹ کر دیا۔ وجہ یہی تھی کہ لوگ اس کے بارے میں جانکاری نہیں رکھتے تھے، لوگوں کو انفارمیشن نہیں تھی، لیکن جیسے جیسے لوگوں کو انفارمیشن آئی ویسے ویسے ان چیزوں کا استعمال ہماری سوسائٹی میں کامن ہوتا چلا گیا۔ ان ساری ڈیولپمنٹس کے ساتھ جو سائنس کے لیے ایک چیلنج کھڑا ہو جاتا ہے وہ یہ ہے کہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ، ہیلتھ کیئر سے، فرٹیلائزر سے، دوائیوں سے، کمیونیکیشن سے، ان آسانیوں سے جو کہ نیچرل سائنس نے پیدا کی ہیں، سوسائٹی کی گروتھ اور لائف ایکسپیکٹینسی میں بہت اضافہ ہو گیا ہے۔ آج دنیا میں 7 ارب سے زیادہ انڈیویجولز ایگزسٹ کرتے ہیں جو کہ آج سے 50 سال پہلے اس سے آدھی سے بھی کم آبادی موجود تھی۔ اس بڑھتی ہوئی آبادی کو آنے والے وقت میں خوراک کی بھی ضرورت ہوگی، انرجی کی بھی ضرورت ہوگی، دواؤں کی، میڈیکل ٹیکنالوجی کی، کمیونیکیشن کی، ٹرانسپورٹیشن کی، سب چیزوں کی ضرورت ہوگی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ان ریسورسز کا بڑھنا بہت ضروری ہے۔ تو ہمیں ایسی ڈسکوریز یا ایسے سولوشنز لے کے آنے کی ضرورت ہے جو کہ ختم نہ ہو سکیں۔ مثال کے طور پہ آج ہماری انرجی کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ زیادہ تر فاسل فیول کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے، لیکن فیئر یہ ہے کہ یہ آنے والے وقت میں ختم ہو جائے گا، تو ہمیں ایسی انرجیز کو ڈھونڈنا ہے جو کہ ختم نہ ہو سکیں۔ جیسے کہ ہوا ہے تو ونڈ انرجی ہے، ہوا سے بننے والی توانائی یا بجلی جو ہے وہ ختم نہیں ہوگی، ہوا چلتی ہی رہے گی جب تک دنیا قائم رہے گی۔ اسی طرح سے سولر انرجی ہے، اس کو بھی رینیویبل انرجی کہتے ہیں کیونکہ سن لائٹ جو ہے وہ ان لمیٹڈ ہے۔ اس آنے والے وقت میں اس طرح کی ٹیکنالوجیز کو ڈسکور کرنا جو ہے وہ سائنس کی ایک بہت بڑی، سائنس کے لیے چیلنج ہے، جس سے کہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کو مینٹین کیا جا سکتا ہے۔ تو کنکلوژن جو ہے وہ یہ ہے کہ انٹریکشن بٹوین سائنس، ٹیکنالوجی اینڈ سوسائٹی برنگس بوتھ بینیفٹس، اس کے فائدے بھی ہوتے ہیں اور اس سے چیلنجز بھی پیدا ہوتے ہیں۔ Addressing ethical, social and environmental issues through education, regulation and responsible innovation is essential for sustainable and equitable progress۔ جو چیلنجز ہیں، جو ایتھیکل یعنی اخلاقی یا معاشی یا ماحولیاتی ایشوز یا چیلنجز جو پیدا ہوتے ہیں ان کو تعلیم سے
ایسی بہتر پالیسیز بنا کے انہیں ایڈریس کیا جا سکتا ہے، جس سے کہ سسٹینیبل گروتھ بھی پرووائڈ کی جا سکتی ہے، اور ایسی سسٹینیبل گروتھ جو کہ ہر انڈیویجول کی ایکسس میں ہو سکے۔ تو اس کے ساتھ ہمارے آج کے اس ٹاپک کا خاتمہ ہوتا ہے۔ امید ہے آپ کو کچھ نئی چیزیں سیکھنے کے لیے ملی ہوں گی۔ آپ کو اگر اس حوالے سے کوئی کوشچن پوچھنا ہو تو فیل فری ٹو آسک اینی ٹائم in the chat, and you can also WhatsApp me on the WhatsApp channel. Thank you very much for listening, and I would be looking forward to your feedback. Allah Hafiz.